जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आ गया बच्चों फसल नंबर 16 आ गई। फसल नंबर 16 के आगे तवाबे आ गया। तवाबे आ गया। फसल नंबर 16 कहते हैं कि वाजे हो कि जब जुमले में दो इसम एक जगह जमा हों, दो इसम क्या हों, एक जगह जमा हों, और दूसरे इसम का एराब एक ही जिहत से पहले के मुवाफिक हो, तो पहले इसम को मतबू और दूसरे को ताबे कहते हैं। ये बात जरा गौर से सुनना। जब जुमले में दो इसम एक जगह जमा हों और दूसरे इसम का एराब क्या हो, एक ही जिहत से पहले के मुवाफिक हो। अब ये एक ही जिहत से मैं बताऊंगा। अच्छा, एक ही जिहत से पहले के मुवाफिक हो, तो पहले इसम को मतबू कहते हैं और दूसरे को ताबे कहते हैं। ठीक है ना। अच्छा जी, अब कहते हैं पस ताबे हर उस दूसरे इसम को कहते हैं। ताबे किसे कहते हैं? वो दूसरा इसम जो अपने पहले लफ्ज के साथ एराब में भी मुआफिक हो और जिहत में भी मुआफिक हो, एराब में भी मुआफिक हो और जिहत में भी मुआफिक हो। ठीक है ना। समझाता हूँ बच्चों। जो वो दूसरा इसम जो अपने पहले इसम के साथ क्या हो, एराब में भी मुआफिक हो और जेहत में भी मुआफिक हो। ठीक है ना। यानी मतबू फाइल होने की वजह से मरफू, मफूल होने की वजह से मंसूब, मुजाफ इलैहि से मजरूर, तो ताबे भी इसी तरह होगा। ताबे की 5 किस्में: सिफत, ताकीद, बदल, अतफ, बारफ, अतफ, बयान। देखो, सिफत, ताकीद, बदल, अतफ, बारफ, अतफ, बयान। अब समझो जरा, मेरी बात समझना, ये बात जरा गौर से समझना, तो बात समझ में आ जाएगी। देखो, मैं कहता हूं यार, रजुलुन आलिमुन, ऐसा ही है। आलिम आदमी, रजुलुन आलिमुन, आलिम आदमी, मौसूफ सिफत है, ऐसा ही है। आप लोगों ने पढ़ा हुआ है ना, मौसूफ सिफत पढ़े हुए हैं ना। ये क्या कहलाता है? ये मौसूफ कहलाता है। ये उसकी क्या कहलाता है? ये सिफत कहलाता है। इसी सिफत को हम ताबे भी कहते हैं। ताबे की क्या है? ताबे की आपको बताएंगे। ठीक है ना। इसी को क्या कहते हैं? इसको हम क्या कहते हैं? ताबे भी कहते हैं। ठीक है ना, ताबे कहते हैं। ताबे क्या होता है? वो दूसरा इसम, ताबे क्या होता है? वो दूसरा इसम, खाली सिफत ताबे नहीं है इसके, पांच तवाबे के अंदर ना, तवाबे एक बड़ी चीज है, उसमें 5 चीजें आती हैं, तो एक सिफत भी उसमें से है। तो ताबे वो दूसरा इसम है जो अपने पहले इसम के साथ, ताबे वो दूसरा इसम है जो अपने पहले इसम के साथ मुताबकत रखता हो। ठीक है ना। ठीक है ना। एराब में भी देखो, इस पे जम्मा है तो इस पे भी क्या आ रहा है, इधर जम्मा है तो इधर भी जम्मा। जैसे जैसे इधर आएगा वैसे ही इधर आएगा। समझ आ रही है बात की? जो एराब पहले पे आएगा वैसा ही एराब क्या आएगा। अगर पहला हालत रफी होगा तो दूसरा भी हालत रफी होगी, अगर पहला हालत नस्बी होगी तो दूसरा भी हालत नस्बी होगी। और पहली, ये हो गया, समझ रहे हो? पहले तो ये समझो, पहले ये समझो कि दोनों में क्या है, एराब में मुताबकत है। क्या है? एराब में मुताबकत है। एक बात। अब आप कहोगे उस्ताद जी जिहत की क्या बात है? समझो अब जरा, जिहत का क्या मतलब है। जिहत में मुताबकत हो, जिहत का क्या मतलब है कि जनाबे अली, जिहत का मतलब ये है कि भाई, जो चीज पहले जो चीज बन रही है ना, वैसे वही चीज दूसरी भी उस तरह की कोई चीज बन रही हो, उससे कोई इलादा चीज ना बन रही हो। अच्छा, जो चीज पहली चीज बन रही है वही क्या हो, दूसरी भी। मिसाल के तौर पे देखो, मैं कहता हूं आया मेरे पास, जा अनी, इसके लिए मुझे क्या चाहिए? इसके लिए मुझे क्या चाहिए? फाइल चाहिए। जा अनी रजुलन, ऐसा ही था। अच्छा जी, रअई तो, देखना इससे जेद की बात समझ में आएगी। मरर तो, भी रजुलिन। अच्छा, अब देखो, ये रजुल था ना, अगर मैं इसकी सिफत लेकर आऊंगा ना, तो सिफत क्या होनी चाहिए? आलिमुन होगी। आया मेरे पास आलिम आदमी।
تو یہ دونوں مل کر کیا بنیں گے؟ فائل بنیں گے. یعنی گویا یوں کہہ سکتے ہو کہ یہ بھی فائل ہے، یہ بھی فائل ہے. حالانکہ کیا ہے اصل میں دونوں مل کے فائل بنتے ہیں. اچھا، دونوں مل کے کیا بنتے ہیں؟ فائل بنتے ہیں. یہ مطلب ہے جہت کا. جہت کا کیا مطلب ہے؟ کہ دونوں کی کیا ہو، دونوں کی ایک ہی، دونوں مل کے بنتے ہیں نا. تو میں یوں کہہ سکتا ہوں نا کہ جیسے یار یہ اگر کیا بن رہا ہے، یہ اگر فائل بن رہا ہے تو یہ بھی کیا بن رہا ہو؟ فائل بن رہا ہو. اچھا، رائی تو رجولن میں کیا بن رہا ہے؟ یہ مفعول بھی بن رہا تھا نا، میں نے آدمی کو دیکھا، ایسا ہی تھا. ٹھیک ہے نا. تو اس کو کیا کروں گا؟ عالمن پڑھوں گا اس کو. اعراب بھی وہ ہو گیا. گویا یہ اگر کیا بن رہا ہے؟ مفعول بن رہا ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ اس کے ساتھ مفعول بن رہا ہے. نہیں سمجھ آ رہی مل کے؟ وہ سمجھ آ رہی ہے؟ رائی تو رجل، اگر یہ مفعول بن رہا ہے تو یہ بھی کیا بن رہا ہے؟ یہ مفعول ہے. ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے نا. تو متبو جو ہے نا، یہ متبو کیا بن رہا ہے؟ یہ اس کے لیے مفعول بن رہا ہے. اور سمجھو، مرر تو بھی رجولین ہوگا تو اب مجھے کیا پڑھنا چاہیے؟ عالمن پڑھنا چاہیے. لمن. کیونکہ یہ کیا بن رہا ہے؟ یہ مجرور تھا تو یہ بھی مجرور تھا، اور یہ دونوں متعلق بنیں گے کس کے؟ مررتو کے ساتھ. یہ جیسے متعلق ہو رہا تھا ایسے یہ بھی متعلق ہو رہا تھا. ٹھیک ہے نا. تو یہ مطلب ہوتا ہے جہت کا مطلب ہوتا ہے. نہیں سمجھ آئی؟ جہت کا کیا مطلب ہے؟ کہ ما قبل والا اگر کیا بن رہا تھا؟ فائل بن رہا تھا، تو متبو بھی کیا بن رہا، تابع بھی کیا بن رہا ہوگا؟ گویا کہ وہ فائل بن رہا ہے. اگر متبو کیا بن تھا؟ مفعول بن رہا تھا، تو یہ بھی کیا بن رہا ہے اس میں سے. ٹھیک ہے نا. اور اگر مجرور بن رہا تھا تو یہ بھی مجرور تھا، اور اس میں سے اس طرح کی چیزیں آ رہی ہوں گی. لیکن اب میں اس کی ایک مثال سمجھنا. زید قائم، اس کی ترکیب کیا ہے؟ زید قائم کی ترکیب آپ نے کی ہے. زید مبتدا ہے اور قائم خبر ہے. زید کیا ہے؟ مبتدا ہے اور قائم خبر ہے. پتہ ہے آپ کیا کرو گے؟ آپ کہو گے استاد جی گڑبڑ ہوگی. ہاں کیا گڑبڑ ہوگی؟ استاد جی اس پہ بھی رفع ہے، اس پہ بھی رفع ہے، تو یہ موصوف صفت کیوں نہیں ہے؟ یہ موصوف صفت کیوں نہیں ہے؟ میں کہوں گا بچوں جہت مختلف ہے. جہت مختلف. آپ کہیں گے استاد جی جہت کیسے مختلف ہے؟ میں کہوں گا بچے اس پہ جو رفع آیا ہے نا وہ مبتدا ہونے کی وجہ سے آیا ہے. اس پہ جو رفع ہے نا وہ خبر ہونے کی وجہ سے ہے. مبتدا اور چیز ہوتی ہے، خبر اور چیز ہوتی ہے. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ نہیں سمجھے؟ مبتدا اور چیز ہے، خبر اور چیز ہے، تو ان کی جہت مختلف ہے. اس لیے کیا نہیں ہوگا؟ یہ موصوف صفت نہیں ہو سکتے، یہ مطبوع تابع نہیں ہو سکتے، مطبوع تابع نہیں ہو سکتے. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ اور نہیں سمجھے ہو؟ معرفہ نکرہ کو ابھی چھوڑو، معرفہ نکرہ کو چھوڑو، معرفہ نکرہ کی بات نہ کرو. رجولن، چلو رجولن عالم، رجولن اس کو سے جو ہے نا تو جہت مختلف تھی. ٹھیک ہے نا. تو اس میں سے معرفہ نکرہ کی ابھی بات نہ کرنا. اور نہیں سمجھ آئی ہے؟ اور سمجھے ہو؟ کوئی کہہ سکتا ہے نا زید قائم موصوف صفت کیوں نہیں بناتے آپ؟ اب آپ کہو گے استاد جی پہلا معرفہ ہے دوسرا نکرہ، چھوڑو اس کو، چھوڑو بس ابھی معرفہ نکرہ کو بھی چھوڑو. ٹھیک ہے نا. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ وہ سمجھ آ رہی ہے؟ وہ سمجھ رہے ہو؟ نہیں سمجھ رہے ہو؟ تو موصوف ہونے کی وجہ سے بھی دونوں پر رفع تو ہو سکتا ہے نا کہ موصوف صفت بھی بن سکتے تھے، لیکن وہ اور اعراب ایک جیسا آ رہا ہوتا تھا. بس آپ نے اتنا یاد کرنا ہے، اس سے زیادہ یاد نہیں کرنا آج. جہت کی بات مجھے بتاؤ، سمجھے ہو کہ نہیں سمجھے ہو؟ جہت، جہت کیا ہوتی ہے؟ یعنی مطبوع فاعل ہونے سے مرفوع، مفعول ہونے سے منصوب، مضاف ہے تو مجرور اس تابع ہوگا. پھر تابع کی 5 قسمیں ہیں: صفت، تاکید، بدل، عطف بار فتح بیان. کے نام یاد کرنے ہیں. اچھا، صفت، تاکید، بدل، عطف بار فتح بیان، ان کے نام رٹا لگا لینا ہے بس. پھر میں انشاءاللہ کل صفت کراؤں گا، پھر آگے تاکید کرائیں گے، اور یہ سارے کریں گے تو انشاءاللہ کیا ہوگا؟ مزے ہی مزے، مزے ہی مزے. واہ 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 واہ، بڑا آسان ہو جائے گا. تو پھر کیا ہے؟ کوئی مشکل ہی نہیں ہے. کیا مشکل ہے؟ واہ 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 واہ، پھر تو عوامل شروع ہو جائیں گے. ویری گڈ. صفت، تاکید، بدل، عطف بار فتح بیان وغیرہ. ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ اس کو اچھی طریقے سے یاد کرنا. میں سپیڈ اپ لگاؤں گا، پھر سپیڈ لگا کے میں نے آگے دوڑنا ہے اور پیچھے چھوڑنا ہے. ٹھیک ہے. آگے دوڑ، پیچھے چھوڑ. اس کو اچھی طریقے سے یاد کرو، پھر ہم اس کو وہ کریں گے.